إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. اور استقامت اختیار کیجئے آپ، اور جس شخص نے آپ کے ساتھ توبہ کی اور سرکشی نہ کیجئے، یقیناً جو تم عمل کرتے ہو وہ اس کو خوب دیکھنے والے ہیں. رب ذوالجلال کی توفیق سے گزشتہ خطبہ جمعہ میں بات یہاں تک پہنچی، استقامت جو رب ذوالجلال کی بہت ہی بڑی رحمت اور نعمت ہے، اس کو حاصل کرنے کی راہ میں اللہ کریم نے اپنی حکمت سے اور لوگوں کے امتحان کے لیے رکاوٹیں رکھی. دو رکاوٹیں اور ان کے حوالے سے اہل ایمان کے دو واقعات اللہ مالک کی توفیق سے ہم سن چکے. آج کے سبق میں استقامت کی روزمرہ کی ایک رکاوٹ جس سے ہر انسان کو پالا پڑتا ہے، اور اگر نہیں پڑے گا تو یقیناً پڑنے والا ہے. اور میرا یہ گمان ہے، اللہ کرے کہ میرا گمان 100% غلط ہو، بہت سے میرے ایسے ناکارہ کہنے والے اور سننے والے حضرات و خواتین میں اس امتحان میں انتہائی خطرے میں. اللہ بربادی، تباہی، ناکامی سے بچائے، اور اپنی رحمت سے ہم سب کو استقامت کی ہر رکاوٹ کے مقابلے میں قوت و ہمت دے کہ ہم کامیاب و کامران ہو جائیں. آج استقامت کی راہ میں جس پہلی رکاوٹ کا ذکر کرنا ہے وہ رکاوٹ غم ہے. جب مصیبت، موت، وفات، حادثہ پیش آتا ہے، اللہ خیر کرے اور اللہ بچا لے، بڑے بڑے بظاہر دین والے ان کی استقامت غائب ہو جائے. آئیے اللہ والی چار خواتین کے، اور قصداً خواتین کے واقعات ذکر کیے جا رہے ہیں کہ عام طور پر تصور یہ ہے کہ خواتین میں بے صبری مردوں سے زیادہ ہے، اگرچہ مردوں میں بھی بے صبری کچھ کم نہیں. بہرکیف عام مشہور یہی ہے کہ خواتین صبر میں مردوں سے پیچھے ہیں، اور یہ تو یقیناً ہے کہ سب خواتین نہیں. آئیے جن خواتین کے ابھی ہم واقعات سنیں گے اپنا اور ان کا مقابلہ کریں. شرم آتی ہے مقابلہ کا لفظ بھی بولتے ہیں. ابھی آپ سنیں گے تو آپ خود فیصلہ کریں گے، اور واقعات بھی کیا ہیں. خاتون کے لیے اس دنیا میں جو سب سے بڑے رشتے ہیں، مجھ ناکارے کی راہ میں چار رشتے، ایک پاک باز کردار والی خاتون کے ہاں سب سے بڑے. خطبہ کے بعد غلط ہو تو میری اصلاح کر دیجئے. پہلا رشتہ باپ کا، دوسرا رشتہ بیٹے کا. پہلا رشتہ باپ کا،
دوسرا رشتہ باپ سے پہلے, باپ کے بعد, اور بیٹے سے پہلے بھائی کا, اور تیسرا رشتہ خاوند کا, اور چوتھا رشتہ بیٹے کا. آئیے اب دیکھتے ہیں ان چاروں رشتوں کے حادثات کے بعد اللہ والی خواتین کا طرز عمل کیا تھا. باپ سے ابتدا کرتے ہیں, میرا گمان ہے اور شاید آپ بھی تائید کریں, ایک باکردار شریف زادی کے لیے باپ بہت بڑی تھی. 70 سال کی عمر ہے, 50 سال سے خاوند کے گھر میں رہ رہی ہے, جب باپ کا ذکر آئے گا تو کیا کہے گی, ہمارے گھر میں ایسا تھا. اللہ تجھے ہدایت, یہاں 50 سال سے رہ رہی ہو, گھر میں سیاہ سفید کی اللہ نے مالک بنا دیا ہے, باپ کا ذکر ہوگا, ہمارے گھر میں ایسا تھا. یہ تیرے یہ کس کا گھر ہے, ہمارے گھر میں یوں تھا. اور کئی بے صبر خاوند اسی پر چڑھ جاتے ہیں, یہ باپ کرتی ہے وہ کرے بھی. اللہ پاک نے باپ اور بیٹی کا رشتہ عجیب بنایا ہے. آئیے اس رشتے کے دنیا سے چلے جانے کے بعد ایک اللہ والی ان کا طرز عمل کیا ہے, اور واقعہ بھی کچی پکی روٹی, ضعیف اور موضوع روایات کریں صحیح بخاری کی حدیث, اور روایت کرنے والی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر سرپرستی پرورش پانے والی ام سلمہ کی بیٹی زینب, ابو سلمہ کی بیٹی زینب ہے رضی اللہ عنہم اجمعین. ان کے ابا فوت ہوئے, ام سلمہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا, تو زینب نے آپ کی زیر کفالت تربیت پائی. کیا بیان کرتی ہے ام حبیبہ رضی اللہ عنہا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیوی محترمہ. ان کے ابا کون؟ ابا ابو سفیان. ابو سفیان کون ہیں؟ مسلمان ہونے سے پہلے سردار, اور مسلمان ہونے کے بعد بھی اللہ نے سرداری دی. فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کو یہ اعزاز دیا, جو شخص ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اسلامی فوجیں اس کو کچھ نہ کہیں گی. کتنی بڑی شان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کی بیان کی. یہی ابو سفیان شام میں ہیں, جہادی کاموں میں انہوں نے بہت حصہ لیا, شامی سیکٹر میں ان کی خدمات بہت زیادہ, بہادر. غزوہ احد میں جو ہوا انہی کی سوچ کا اس میں بڑا دخل تھا, اگرچہ وہ کافر تھے. بہرکیف یہی ابو سفیان فوت ہوئے, ان کی وفات کو 3rd day گزرتا, تیسرا دن ہوتا ہے ان کی صاحبزادی ام حبیبہ خوشبو منگائی زرد رنگ کی, اور کیا کیا, اپنی کلائیوں پر اور اپنی رخساروں پر اس کو ملنا شروع کر دیا. اب سمجھدار عقل والے باپ کی عقل مند بیٹی, اور یہ بات تشریح میں کہہ رہا ہوں, ترجمہ نہیں, دیکھا ہوگا نگاہوں کو, دیکھ رہی ہیں یہ کیا کر رہی ہے. ابو سفیان ایسا باپ, اس کی وفات کا 3rd day ہے اور یہ بھی خوشبو استعمال کر رہی ہے.
چہروں کو بھانپا, آنکھوں کو دیکھا. اب فرمایا مجھے اس کی کوئی حاجت نہ تھی, مجھے اس کی کوئی ضرورت نہ تھی, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کوئی عورت جس کا اللہ پر ایمان ہو, قیامت کے دن پر ایمان ہو, اس کے یہ جائز نہیں اپنے خاوند کے سوا کسی کی موت پر 3 دن سے زیادہ سوگ کرے. اللہ اکبر, کہاں ہیں ایسی عورتیں, کہاں ہیں ایسے مرد سیپریشن. کتنی بڑی, میرے گمان کے مطابق اور آپ بھی اتفاق کریں گے, اللہ کے فضل و کرم سے کتنی بڑی بات اللہ نے عطا کی, اور اس کا نام ہے استقامت. غم کا پہاڑ ہے لیکن اللہ کی غلامی وہ 100 پہاڑ سے بھی زیادہ مضبوط. آئیے, ایک بھیا کی بہن, اس کی بات سنتے, اور وہ بات بھی امام بخاری نے سیدت زینب بنت ابی سلمہ اسی خاتون سے, خود بھی صحابیہ, باپ بھی صحابی, اماں بھی صحابی, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر کفالت تربیت پانے والی, ان کی روایت سے سنتے ہیں. زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا, ان کے بھائی فوت ہوتے ہیں, اب 3 دن ہوتے ہیں خوشبو استعمال کرے, اور پھر فرماتی ہیں مالی متری بے منحاجہ, مجھے خوشبو کی کوئی ضرورت نہیں, غیر انی سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يحل لامرأة تؤمن باللہ والیوم الآخر ان تحد على میت فوق 3 الا على زوج 14 اشہر و 10. مجھے خوشبو کی کوئی ضرورت نہیں, مگر بات یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سن رکھا ہے کسی خاتون کے لیے جس کا اللہ پر ایمان ہو, قیامت کے دن پر ایمان ہو, یہ بات جائز نہیں کہ سوائے خاوند کے کسی کی موت پر 3 دن سے زیادہ سوگ کرے. ہاں, خاوند کا سوگ 4 ماہ 10 دن. اب بھائی شریف زادہ بیٹیوں کے لیے کتنی بڑی چیز, لیکن اللہ کی شریعت سب سے اوپر, اللہ کی غلامی, اس کے اقرار و اعلان کے بعد غموں کے پہاڑ بھی غلامی سے ہٹا نہیں سکتے. آئیے, ایک اور اللہ والی, استقامت والی, اللہ کی غلامی میں سچی اس خاتون کا واقعہ سنتے ہیں. اور وہ خاتون وہ ہے جن کے شوہر محترم دنیا سے روانہ ہو چکے, اور شوہر بھی معمولی نہیں, بی بی کا خیال تھا کہ یہ شوہر ایسے ہیں کہ کسی کے ایسے شوہر نہ ہوں گے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مستثنا ہے. اور یہ شوہر ابو سلمہ اور بی بی ام سلمہ,
اور ان کا طبیعی قصہ ہے کہ کس طرح اللہ پاک نے جدائی کے بعد اس کنبے کو جوڑا. حجت کے لیے میاں بیوی اور بچہ نکلے, حامد کے کنبے والوں نے بچہ چھین لیا, بیگم کے کنبے والوں نے بیگم کو لے گئے, ابو سلمہ تنہا. کتنی کٹھن ہجرت, وطن چھوڑ رہے ہیں, عزت و اقارب چھوڑ رہے ہیں, مال و دولت چھوڑ رہے ہیں. تین افراد کا کنبہ, بیٹا بھی چھینا گیا, بی بی کو بھی جدا کیا. انتہائی دکھ والی کہانی. اللہ کی رحمت ہوئی, خلاصہ کنبہ مدینہ طیبہ میں اکٹھا ہوا. حکم الہی آیا اور اللہ کا حکم حکمت سے خالی نہیں, اور اللہ کا حکم سب پر غالب. کیا ہوا؟ اللہ پاک نے ابو سلمہ کو اپنے پاس بلا لیا. اب خاتون اس پر کیا نہ گزری ہوگی, خود اپنے غم کا اظہار ایک جملہ میں فرماتی ہیں, سماعت فرمائیے. حامن کی وفات پر فرماتی ہیں, لَأَبْكِيَنَّهُ بُكَاءً يُتَحَدَّثُ عَنْ, میں اپنے خاون کا ایسا ماتم کروں گی لوگ اسے بیان کیا کرے. یعنی مثالی ماتم کروں گی, ایک ضرب المثل بن جائے گا کہ ایک باوفا بی بی نے اپنے خاون کے سوگ میں کتنا بڑا ماتم کیا. یہ ارادہ اس کا اظہار کر چکی ہے. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اپنے ساتھی کے انتقال کی خبر ہو, آپ ان کے گھر تشریف لا رہے ہیں, راستے میں ایک خاتون دیکھی جو مدینہ طیبہ کے اڑوس پڑوس کے دیہات مضافات, جن کا نام عربی میں عوالی تھا, اب بھی مدینہ طیبہ میں ان بستیوں کو عوالی کہتے ہیں, عین واؤ الف لام, یہ عوالی تھا. قریبی بستیوں سے ایک خاتون آ رہی ہے اور قرائن مترا رہے ہیں کہ یہ خاتون آئی ہے ماتم بپا کرنے کے لیے. اور وہاں اس وقت یہ جو پردیس سے خواتین آئی تھی مکہ مکرمہ سے, مدینہ طیبہ کے لوگ اذرہ ہمدردی ان کے غم میں شریک ہوتے, اور جو رواج تھا اس کے مطابق جو کر سکتے وہ کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اندازہ لگایا, یہ بات تشریح میں عرض کر رہا ہوں, ترجمہ نہیں, آپ نے قرآن سے اندازہ لگایا یہ ماتم کی آپ کو بھڑکانے کے لیے آ رہے ہیں. آپ نے ایک جملہ فرمایا, اتریدین ان تدخل الشیطان بیتا قد اخرجہ اللہ مرتین, جس گھر سے اللہ نے شیطان کو دو دفعہ نکالا تو آئی ہے کہ پھر شیطان کو داخل کر. مقصد کہ جب غیر شرعی رونا پیٹنا ہوگا شیطان آئے گا. آپ نے بات پرس کے انداز میں, تو اس لیے آئی ہے؟ ام سلمہ ان سے تو بات نہ ہوگی, انہوں نے سنا کہ آنے والی خاتون کی اس طرح
بعض پرس کی گئی. اب ان کا رد عمل کیا تھا تصور کیجئے, اور پھر انہی کے الفاظ سماعت فرمائیے. خود بیان کرتی ہیں وہ سچی ہیں. فکففت عن البقاء ففکفت عن البقاء فلم ابکے. ماتم کرنا, یہ تشریح میں کہہ رہا ہوں, ماتم کرنا, بال موڑنا, رخساروں کو پیٹنا, کپڑے چیرنا, نہ. انہوں نے کیا کیا بیان کرتی ہیں, میں روئی تک نہیں, میں رونے سے رک گئی. اور میں روئی تک نہیں, تشریح میں ایک آنسو بھی اپنی آنکھ سے نکلنے نہیں دیا. کس نے روکا؟ اللہ کی غلامی کے اقرار و اعلان نے. کہاں ہے یہ غلامی؟ اللہ کرے یہ غلامی عام ہو جائے, اور اللہ کرے گفتگو کا مقصد یہی ہو کہ کہنے والا اور سننے والے ان اللہ والیوں کے نقش قدم پہ آ جائے. آئیے خواتین کا ایک اور انتہائی عظیم رشتہ بیٹا, اس پر ایک اللہ والی خاتون کے صبر, اس کا واقعہ ثابت شدہ سنتے. اور وہ واقعہ بھی امام بخاری رحمہ اللہ نے روایت کیا. محمد ابن سیرین اس کے راوی ہیں. ایک صحابیہ ام عطیہ رضی اللہ عنہا, ان کا بیٹا فوت ہوا. بیٹے کے لیے مائیں کیا کچھ کرتی ہے؟ میرا گمان ہے کھوکر صاحب, جتنا پیار ہماری مائیں ہمارے ساتھ کرتی تھی یا کرتی ہیں, آج کی دنیا میں میری نگاہ میں کوئی نہیں. جس کی میں ہوں وہ جانتا ہوں. سب سے زیادہ انسان سے آج کی دنیا میں خیر خواہی کرنے والا, پیار کرنے والا, قربانی دینے والا ماں سے آگے کون ہے میں نہیں جانتا. اماں ام عطیہ, ان کا بیٹا دنیا سے چل بسا. تیسرا دن آیا, اور یہاں تیسرا دن گزرا نہیں, حدیث کے الفاظ, فلما کان الیوم الثالث, جب تیسرا دن تھا, دعت بسفرہ, انہوں نے زرد رنگ کی خوشبو منگوائی. فمسحت به, اس خوشبو کو لگایا. وقالت, اور فرمایا, نحینا ان نحد اکثر من ثلاث, ہمیں منع کیا گیا تین دن سے زیادہ سوگ نہیں کرنا. اللہ کرے آج کی مائیں باپ اور سارے مسلمان ایسے ہی بن جائیں. استقامت کی راہ میں ایک چوتھی رکاوٹ, اور اس رکاوٹ کا زور وہ بھی کچھ کم ہے. ابھی آپ سنیں گے بڑے بڑے کہنے اور سننے والے دین کے ٹھیکیدار اور دعوے دار, اس رکاوٹ کی راہ میں ڈھیر ہو جاتے ہیں. اور وہ رکاوٹ کیا ہے؟ مال. کیوں جج صاحب؟ جج صاحب ہے ایسے کہ نہیں؟ مال کی رکاوٹ میں دین پر رہنے والے اللہ جانے ان کی تعداد کتنی ہے, لیکن میرا گمان یہ ہے, اللہ غلط کرے
کہ ان کی تعداد شاید بہت ہی تھوڑی. انشاءاللہ الرحمن اسی رکاوٹ اور اس حوالے سے اللہ والوں کے کچھ واقعات سے آئندہ خطبہ جمعہ کا ارادہ کرنے کی نیت ہے. اللہ کرے کہ ایمان و عافیت سے بات کہی اور سنی جائے, جو بات کہی اور سنی جائے اخلاص سے, اور اللہ کہنے اور سننے والوں کو ٹھیک بات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس بارے میں کہنے والے اور سننے والوں کی غلطیوں سے جو لبریز زندگی ہے اس کو پاک کر دے. بے شک وہ بخشنے والے مہربان ہیں. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله, صلوات ربي وسلامه عليه. آج کی خطبہ جمعہ میں اللہ مالک کی توفیق سے استقامت کی راہ میں غم, اس کی جو رکاوٹ ہے, اس سلسلے میں چار واقعات, خواتین کے باپ فوت ہوا, بھائی فوت ہوا, خامند فوت ہوا, بیٹا خوف فوت ہوا, لیکن غم ان کے پائے استقلال میں جنبش پیدا نہ کر سکا. اللہ ہمیں بھی اپنے فضل و کرم سے ایسے پاک باز مقدس لوگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آئندہ خطبہ جمعہ میں استقامت کی راہ میں مال و دولت وہ جو رکاوٹ ہے, اس بارے میں بات کرنے کا ارادہ ہے. اللہ پاک خیر کی بات کہنے سننے کی ہم سب کو توفیق دے, اور اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان بنے. دو اعلانات ہیں. ایک اعلان یہ کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پہلے بھی دھیما دھیما اس مسجد میں بچوں کی تعلیم کا انتظام ہے, لیکن ارادہ ہے انشاءاللہ پیر سے قدر زیادہ توجہ اور زور سے کام شروع کیا جائے. عزیز بیٹے حافظ سجاد الہی نے, حافظ عباد الہی نے اس بارے میں آمادگی کا اظہار کیا ہے. اللہ بیٹے کو استقامت دے. انشاءاللہ پیر کے دن سے ہفتہ میں پانچ دن پانچ گھنٹے کے لیے نماز عصر کے بعد بچوں کو ناظرہ قرآن اور تحفیظ حفظ کرنے کا پروگرام ہے. مسجد کے قاری صاحب بھی ساتھ ہوں گے, دونوں حافظ عباد الہی اور مسجد کے سابقہ قاری, دونوں انشاءاللہ پانچ گھنٹے کے لیے ہفتہ میں پانچ دن بچوں کو قرآن پاک ناظرہ اور حفظ کروائیں گے. احباب حضرات و خواتین سے تعاون کی التماس ہے, اور یہ تعاون چندے سے گفٹ سے نہیں, اپنے بچوں کو شوق اور محنت سے توجہ سے لانے کی صورت میں ہے. کتنے پروگرام اس لیے بند کیے جا رہے ہیں کہ آپ لوگ کا کوئی بات ہے تعاون نہیں کر. پڑھانے والا دیواروں کو پڑھانے کے لیے تو نہیں بیٹھ, اگر آپ تعاون نہ کریں گے کس کو پڑھائے. روز قیامت پڑھانے والے بھی اپنے حساب کو یاد کریں, اور سننے والے بھی اپنے حساب کو یاد کریں. کہاں کہاں بچوں کو ہم دنیاوی تعلیم کے لیے بھیجتے ہیں, خرچ کرتے ہیں مفت میں, میسر چیز اس کی طرف توجہ نہ دینا یہ کوئی اچھی بات نہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو خیر کی توفیق عطا فرمائے. اسی پر بات کو روکتا ہوں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.